अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी आप सब। अच्छा, मैं आज आपको एक ऐसे इंसान की निशानी बताने लगा हूँ। अगर आप भी किसी ऐसे रिलेशनशिप में मौजूद हैं तो ये इंसान आपके प्यार की धज्जियाँ उड़ा कर रख देगा, आपको कहीं का नहीं छोड़ेगा। तो बेहतर है आज ही से ऐसे इंसान से अपना रास्ता अलग कर लें, खामोशी से अलग हो जाएं। इसी में आपके लिए बेहतरी है और इसी में आपकी इज्जत बच जाएगी। अब होता क्या है, बहुत सारे लोग मेरे पास आते हैं काउंसलिंग के लिए और शेयर करते हैं कि जी हम जिस इंसान के साथ रिलेशनशिप में थे, ये जिस इंसान के साथ हम मोहब्बत करते हैं, उसका ताल्लुक़ और भी बहुत सारे लोगों के साथ था। उसकी बातचीत, उसके अफेयर्स और भी बहुत सारे लोगों के साथ थे। लेकिन जब हमने ये बात जानने की कोशिश की है कि आपका उसके साथ भी रिलेशनशिप है, उसके साथ भी रिलेशनशिप है, तो आगे से वो सिर्फ एक बात करता था कि आपको मेरे ऊपर यकीन है। तो हम कहते थे कि जी हमें बिल्कुल आपके ऊपर यकीन है। तो वो आगे से मुझे ये जवाब देता था कि ये जो सारे हैं ना बाकी रिलेशनशिप, मैं सबके साथ टाइम पास कर रहा हूँ, सबको मैंने धोखा देना है, लेकिन आपके साथ मैं बिल्कुल वफादार हूँ, आपके साथ मैं बिल्कुल लॉयल हूँ। आप उसकी बातों को सुनकर बड़े खुश हो जाते हैं, बड़े मोटिवेट हो जाते हैं कि जी अच्छा, इस बंदे के तो इतने सारे रिलेशनशिप हैं, ये किसी के साथ वफादार नहीं है और सिर्फ मेरे साथ वफादार है, ये सिर्फ मेरे साथ ही ज़िंदगी गुजारेगा, ये सिर्फ मेरा ही है। आप बड़े खुश हो जाते हैं, आंखें बंद कर लेते हैं कि ठीक है, आप जितनी मर्ज़ी किसी से बात करना चाहते हो कर लो, किसी के साथ डेटिंग करना चाहते हो कर लो, किसी के साथ घूमना चाहते हो घूम लो, किसी के साथ फिज़िकल होना चाहते हो जाओ, ठीक है। आपको मुकम्मल आज़ादी, आपको एक बड़ी सेटिस्फेक्शन होती है कि ये मेरा ही है, ये कहीं नहीं जाने वाला। आप क्या कोई ऊपर से गिरें, वो आपका है। एक बड़ा पागलपन है। एक सवाल है मेरा आप सब से, जितने भी लोग इस तरह की फेज से गुजर रहे हैं, अगर आपको बताया जाए आपका किसी इंसान के साथ रिलेशनशिप है और वो आपको क्लियर बता दे कि देखो मैंने सिर्फ और सिर्फ आपके साथ टाइम पास करना है, मैंने सिर्फ और सिर्फ आपके साथ फिजिकल रिलेशनशिप बनाना है, मैंने सिर्फ और सिर्फ आपकी मुझे फाइनेंशियली सपोर्ट की ज़रूरत है, सिर्फ और सिर्फ मुझे आपके इमोशनल सपोर्ट की ज़रूरत है, सिर्फ और सिर्फ मुझे आपके इंटेलेक्चुअल सपोर्ट की ज़रूरत है, बस मुझे ये सपोर्ट आपकी ज़रूरत है, बाकी मैंने आपके साथ ज़िंदगी नहीं गुजारनी, ठीक है। तो कभी मेरे साथ ज़िंदगी गुजारने के ख्वाब मत देखिएगा, मुझे सिर्फ ये नीड है, ये ज़रूरत है मेरी जो मैंने आपसे पूरी करनी है। क्या आप कभी उस इंसान के साथ रिलेशनशिप बनाएंगे? क्या आप उस इंसान के साथ टाइम पास करेंगे? नहीं करेंगे। आपको पता लगेगा कि यार मेरा दिमाग ख़राब हो गया है कि मैं इसके साथ टाइम पास करूं, अपना इतना वक्त दूं, जो है ही टाइम पास, अपना इतना दिमाग लगाऊं, किसी को मैं क्यों सपोर्ट करूं। लेकिन जब आप किसी को टाइम देते हैं, किसी के साथ किसी को सपोर्ट करते हैं, तो आपको पता होता है कि मैंने इस इंसान के साथ ज़िंदगी गुजारनी है, तो फिर आप सब कुछ उसके लिए करने के लिए तैयार हो जाते हैं। उसको इमोशनली, फाइनेंशियली, इंटेलेक्चुअली, हर तरह की आप उस इंसान को सपोर्ट देते हैं, क्योंकि आपके माइंड सेट में ये होता है, माइंड में ये बात होती है कि मैंने इस इंसान के साथ ज़िंदगी गुजारनी है, ये सिर्फ मेरा है। तो जिस तरह से उस इंसान ने आपको बताया है कि वो आपके साथ लॉयल है, आपके साथ वफादार है, आपका ही है, इसी तरह उसने बाकी लोगों को भी बताया हुआ है, तब ही वो लोग उसके साथ रिलेशनशिप में हैं। आज के टाइम में कोई इतना पागल नहीं है और कोई इतना रिलेशनशिप बनाना मुश्किल भी नहीं है कि उनका मतलब टाइम पास करने के लिए वो किसी के लिए इतनी कुर्बानियां दे रहे हों। ये बात याद रखें कि जो इंसान किसी और को धोखा दे सकता है वो आपको भी धोखा दे सकता है। चले मान लेता हूँ ये बात, वो जितनी भी उस इंसान के साथ दूसरे लोगों के साथ रिलेशनशिप हैं वो सबको धोखा देगा, वो सबके साथ चीट करेगा, ठीक है। लेकिन आपके पास क्या गारंटी है कि वो आपके साथ वफा करेगा। जिसकी फितरत में धोखा है, आपसे बेहतर उसको फिर कभी मिलेगा तो वो आपको धोखा दे जाएगा, क्योंकि इंसान की एक फितरत है ना, एक नेचर है। तो आपको जब पता लग गया है कि इस इंसान की फितरत में धोखा है तो आपको उससे दूर हो जाना चाहिए। अब आप सांप को देखेंगे, आपको पता है कि ये सांप है, इसने मुझे डसना है,
تو کیا آپ اس کو اپنے ہاتھ پر اٹھائیں گے، اس کے ساتھ لاڈیاں کریں گے، اس کے ساتھ پیار کریں گے؟ آپ کو پتہ ہے کہ یہ مجھے ڈسے گا، مجھے تکلیف ہوگی، آپ بچیں گے اس سے، بھاگیں گے اس سے کہ کہیں مجھے کاٹ نہ لے۔ اسی طرح انسان کی بھی فطرت ہوتی ہے، جب وہ کسی اور کو دھوکہ دے رہا ہے تو وہ آپ کو بھی دھوکہ دے سکتا ہے۔ کسی اور کے ساتھ بے وفائی کر رہا ہے تو وہ آپ کے ساتھ بھی بے وفائی کر سکتا ہے۔ کسی اور کے ساتھ وہ ابیوز لینگویج یوز کر رہا ہے تو وہ آپ کے ساتھ بھی کر سکتا ہے۔ کسی اور کے ساتھ اس کا بیہیو اچھا نہیں ہے تو وہ آپ کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے ویسا، کیونکہ نیچرل تو وہ وہی انسان ہے نا، جو انسان کی فطرت ہے وہ وہی رہتا ہے۔ لیکن آپ کے سامنے وہ اپنے آپ کو اچھا پریزنٹ کر رہا ہے تو اس کا مطلب اس نے اپنے چہرے کے اوپر ماسک اوڑھا ہوا ہے، اپنے آپ کو بہتر شو کروا رہا ہے آپ کے سامنے۔ لیکن جب آپ اس کو مکمل مجسر ہو جائیں گے تو پھر یہی کام وہ آپ کے ساتھ کرنے لگ جائے گا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ اس کی فطرت ہے، وہ اس کی نیچر ہے۔ تو یہ کسی بھی انسان کی ریلیشن شپ میں پہچان کرنے کے لیے بڑا آسان اور بڑا سادہ سا اصول ہے۔ آپ اس سے یہ پوچھ لیں کہ آپ کسی سے نفرت کرتے ہیں؟ کس سے نفرت کرتے ہو سب سے زیادہ؟ اگر وہ کسی سے نفرت کرتا ہے تو سمجھ جائیے وہ آپ سے محبت نہیں کرتا۔ اب آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ کون سی ٹرمز نہیں آ گئی ہے؟ یاد رکھیے گا، محبت کرنے والا انسان کسی سے نفرت نہیں کر سکتا، لکھ لیں یہ بات۔ اور جس کے دل میں کسی کی نفرت ہے وہ آپ سے بھی محبت نہیں کرتا۔ وہ آپ کے ساتھ بھی اس نے ایک وقتی چہرے کے اوپر ماسک اوڑھا ہوا ہے اور محبت کے دعوے کر رہے ہیں، پھر وہ آپ سے محبت نہیں کرتا۔ جس انسان کے دل میں محبت ہو وہ کسی سے نفرت نہیں کر سکتا۔ اس کی آپ کو ایک اور ایگزامپل دیتا ہوں۔ جو انسان عزت دار ہوتا ہے نا، وہ ہر کسی کو عزت دیتا ہے۔ وہ نہیں دیکھتا کہ سامنے والے انسان کے کپڑے سفید ہیں، اس کے پاس بڑی گاڑی ہے، بڑا گھر ہے، وہ اس کو بھی عزت دیتا ہے۔ اور جو مانگ رہا ہوتا ہے، جو جھگی میں رہ رہا ہوتا ہے، جو کہ ایک فقیر ملنگ آدمی ہوتا ہے، وہ اس کو بھی عزت دیتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ بھائی جان، برتن میں جو چیز ہوتی ہے وہی نکلتی ہے۔ انسان کی جو نیچر ہوتی ہے، جو فطرت ہوتی ہے، جو کہ برتن کے اندر میں ہوگا، دودھ ہوگا تو دودھ ہی نکلے گا، پانی ہوگا تو پانی ہی نکلے گا، محبت ہوگی تو محبت ہی نکلے گی، نفرت ہوگی تو نفرت ہی نکلے گی، عزت ہوگی تو عزت ہی نکلے گی، دھوکہ ہوگا تو دھوکہ ہی نکلے گا۔ یہ بات آپ انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کریں اور آج سے اپنے ریلیشن شپ کی باؤنڈریز سیٹ کریں۔ باؤنڈریز مین ٹو سے کہ آپ ایک کرائیٹیریا بنا لیں کہ میں نے اس ریلیشن شپ میں اس انسان کے ساتھ یہ چیزیں شیئر کرنی ہیں، یا ان چیزوں پر میں اس کے ساتھ چل سکتا ہوں۔ لیکن 3-4 چیزیں کہ ان پر میں کبھی کمپرومائز نہیں کروں گا۔ اگر اس انسان نے یہ کیا تو میں اس کو چھوڑ کر چلا جاؤں گا، اور اس کو یہ کلیئر واضح الفاظ میں بتا دیں۔ ایگزامپل کے لیے، آپ نے میرے ساتھ ابیوز لینگویج یوز نہیں کرنی، آپ نے میرے ہوتے ہوئے کسی تھرڈ پرسن کے ساتھ ریلیشن شپ نہیں بنانا، آپ نے میرے اوپر غصہ نہیں کرنا، آپ نے میرے فیوچر گولز یا اس چیز میں مجھے کبھی کرٹک نہیں کرنا۔ جو آپ کی زندگی میں پرائورٹی ہیں 4-5، جو آپ کی زندگی میں فرسٹ پرائورٹی پر جو چیزیں ہیں ان پر کبھی آپ نے کمپرومائز نہیں کرنا ہے، اور سامنے والے انسان کو بتا دینا کہ میں آپ کے لیے سب کچھ برداشت کر لوں گا، لیکن ان 4-5 چیزوں کے اوپر میں نے کبھی کمپرومائز نہیں کرنا۔ اگر آپ نے یہ 4-5 کام کیے تو میں آپ کی زندگی سے نکل جاؤں گا یا نکل جاؤں گی۔ ہمارا مسئلہ کیا ہوتا ہے کہ ہم ریلیشن شپ میں کوئی باؤنڈریز سیٹ نہیں کرتے، سامنے والے انسان کو بتاتے نہیں ہیں، اور جب پھر وہ اوور ریئیکٹ کرتا ہے، ابیوز لینگویج یوز کرتا ہے، ٹھیک ہے، مینٹلی فزیکلی ٹارچر کرتا ہے، تو پھر ہم یہ سوچتے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ ایک دفعہ ہو گیا، چلو ٹھیک ہے، اس کو تھوڑا وقت دے دیتے ہیں، دوبارہ، پھر تیسری بار، چوتھی بار۔ تو جب بھی پہلی بات تو یہ ہے کہ پہلے دن سے اپنے ریلیشن شپ کی باؤنڈریز سیٹ کریں۔ پہلے دن سے نہیں کر رہے، دوبارہ زندگی میں کبھی بھی آپ کے ساتھ برا ہو رہا ہے تو اسی وقت سٹینڈ لیں۔ جو آپ کو پسند نہیں ہے یا جو چیز بری ہے اسی وقت سٹینڈ لیں، کھڑے ہو جائیں اس کے سامنے، اس کو روکیں کہ یہ چیز میں برداشت نہیں کروں گا، بتائیں اس کو۔ جب آپ بتائیں گے ہی نہیں تو پھر تو وہ انسان آپ کو مسلسل مینٹلی ٹارچر کرتا ہی رہے گا، یا جو بھی وہ آپ کے ساتھ آپ کو ابیوز کر رہا ہے وہ اسی طرح کرتا ہی رہے گا۔ تو یہ چیزیں آپ نے اپنے مائنڈ میں رکھنی ہیں، اور اپنے ریلیشن شپ کی باؤنڈریز آج ہی سے آپ نے سیٹ کرنی ہے، رائٹ؟ آئی ہوپ کہ آج کی ویڈیو سے آپ نے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک ضرور کر دیجئے، اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس کو شیئر بھی کیجئے گا۔ نیکسٹ ویڈیو آپ کس ٹاپک پر دیکھنا چاہتے ہیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔